أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصافات صفا قسم ہے صف باندھنے والوں کی پرا جما کر فزاجرات زجرا پھٹنے والوں کی جھڑک کر فتاليات ذكرا پھر ذکر یعنی قرآن پڑھنے والوں کی غور کر کر ان الہکم لواحد کہ تمہارا معبود ایک ہی ہے رب السماوات والارض وما بينهما ورب المشارق آسمان اور زمین اور جو چیزیں ان میں ہیں سب کا مالک ہے اور سورج کے طلوع ہونے کے مقامات کا بھی مالک ہے اِنَّا زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِزِينَةٍ الْكَوَاكِبِ بے شک ہم ہی نے آسمان دنیا کو ستاروں کی زینت سے مزین کیا حِفْظًا مِّن كُلِّ شَيْطَانٍ مَارِدٍ ہر شیطان سرکش سے اس کی حفاظت کی لا يسمعون الى الملأ الاعلى ويقذفون من كل جانب اوپر کی مجلس کی طرف کان نہ لگا سکیں اور ہر طرف سے ان پر انگارے پھینکے جاتے ہیں حورا ولهم عذاب واصب یہ وہاں سے نکال دینے کو اور ان کے لیے عذاب دائمی ہے إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب جو کوئی فرشتوں کی کسی بات کو چوری سے جھپٹ لینا چاہتا ہے تو جلتا ہوا انگارہ اس کے پیچھے لگتا ہے استفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب ان سے پوچھو کہ ان کا بنانا مشکل ہے یا جتنی خلقت ہم نے بنائی ہے ان کا انہیں ہم نے چپکتے گارے سے بنایا ہے بل عجبت ويسخرون ہاں تم تو تعجب کرتے ہو اور یہ تمسخر کرتے ہیں وإذا ذكروا لا يذكرون اور ان کو نصیحت دی جاتی ہے تو نصیحت قبول نہیں کرتے وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ اور کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو ٹھٹھے کرتے ہیں وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ کہتے ہیں کہ یہ تو صریح جادو ہے فَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی اور ہڈیاں ہو گئے تو کیا پھر اٹھائے جائیں گے أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ اور کیا ہمارے باپ دادا بھی جو پہلے ہو گزرے ہیں قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ دو کہ ہاں اور تم ذلیل ہوگے فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ وہ ایک زور کی آواز ہوگی اور یہ اس وقت دیکھنے لگیں گے قالوا يا ويلنا هذا يوم الدين کہیں گے ہائے شامت یہی جزا کا دن ہے هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون جائے گا کہ ہاں فیصلے کا دن جس کو تم جھوٹ سمجھتے تھے یہی ہے احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون جو لوگ ظلم کرتے تھے ان کو اور ان کے ہم جنسوں کو اور جن کو وہ پوجا کرتے تھے سب کو جمع کر لو من دون اللہ فاہدوهم الى صراط الجحیم
یعنی جن کو خدا کے سوا پوجا کرتے تھے، پھر ان کو جہنم کے رستے پر چلا دو۔ وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، ان کو ٹھہرائے رکھو کہ ان سے کچھ پوچھنا ہے۔ مَا لَكُمْ لَا تَنَاصَرُونَ، تو کیا ہوا کہ ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے؟ بَلْ هُمُ الْيَوْمَ مُسْتَسْلِمُونَ، بلکہ آج تو وہ فرما بردار ہیں۔ وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، اور ایک دوسرے کی طرف رک کر کے سوال و جواب کریں گے۔ قَالُوا إِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا عَنِ الْيَمِينَ، کہیں گے کیا تم ہی ہمارے پاس دائیں اور بائیں سے آتے تھے؟ قالوا بل لم تكونوا مؤمنين، کہیں گے بلکہ تم ہی ایمان لانے والے نہ تھے۔ وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين، اور ہمارا تم پر کچھ زور نہ تھا بلکہ تم سرکش لوگ تھے۔ حق علینا قول ربنا انا لذائقون، سو ہمارے بارے میں ہمارے پروردگار کی بات پوری ہو گئی، اب ہم مزے چکھیں گے۔ فاغویناکم انا کنا غاوین، ہم نے تم کو بھی گمراہ کیا اور ہم خود بھی گمراہ تھے۔ فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ، بس وہ اس روز عذاب میں ایک دوسرے کے شریک ہوں گے۔ إِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ، ہم گناہگاروں کے ساتھ ایسا ہی کیا کرتے ہیں۔ انهم كانوا اذا قيل لهم لا اله الا الله يستكبرون، یہ حال تھا کہ جب ان سے کہا جاتا تھا کہ خدا کے سوا کوئی معبود نہیں تو غرور کرتے تھے۔ ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون، آتے تھے کہ بھلا ہم ایک دیوانے شاعر کے کہنے سے کہیں اپنے معبودوں کو چھوڑ دینے والے ہیں۔ بل جاء بالحق وصدق المرسلين، بلکہ وہ حق لے کر آئے ہیں اور پہلے پیغمبروں کو سچا کہتے ہیں۔ انکم لذائق العذاب الالیم، بے شک تم تکلیف دینے والے عذاب کا مزہ چکھنے والے ہو۔ ما تجزون الا ما کنتم تعملون، تم کو بدلہ ویسا ہی ملے گا جیسے تم کام کرتے تھے۔ إلا عباد الله المخلصين، مگر جو خدا کے بندگان خاص ہیں۔ أولئك لهم رزق معلوم، یہ لوگ ہیں جن کے لیے روزی مقرر ہے۔ فواكه وهم مكرمون، یعنی میوے اور ان کا اعزاز کیا جائے گا۔ فی جنات النعیم، نعمت کے باغوں میں۔ علی سرر متقابلین، ایشرے کے سامنے تختوں پر بیٹھے ہوں گے۔ یطاف علیہم بکأس من معین، شراب لطیف کے جام کا ان میں دور چل رہا ہوگا۔ بیضاء لذت للشاربین،
جو ان کی سفید اور پینے والوں کے لیے سراسر لذت ہوگی. لَفِيهَا غَوْلٌ وَلَا هُمْ عَنْهَا يُنزَفُونَ. نہ اسے درد سر ہو اور نہ وہ اس سے متوالے ہوں. وَعِندَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ عِينٌ. اور کے پاس عورتیں ہوں گی جو نگاہیں نیچی رکھتی ہوں گی اور آنکھیں بڑی بڑی. كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونٌ. کیا وہ محفوظ انڈے ہیں؟ أَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. پھر ایک دوسرے کی طرف رک کر کے سوال و جواب کریں گے. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ إِنِّي كَانَ لِي قَرِينٌ. کہنے والا ان میں سے کہے گا کہ میرا ایک ہم نشین تھا. قُولُ أَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُصَدِّقِينَ. جتا تھا کہ بھلا تم بھی ایسی باتوں کے باور کرانے والوں میں ہو. اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ. بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی اور ہڈیاں ہو گئے تو کیا ہم کو بدلہ ملے گا؟ قال هل انتم مطلعون. کہے گا کہ بھلا تم اسے جھانک کر دیکھنا چاہتے ہو. طلع فرآه في سواء الجحيم. ان میں وہ خود جھانکے گا تو اس کو وسط دوزخ میں دیکھے گا. قال تالله ان كدت لتردين. کہے گا کہ خدا کی قسم تو مجھے ہلاک ہی کر چکا تھا. لولا نعمت ربی لکنت من المحضرین. اور اگر میرے پروردگار کی مہربانی نہ ہوتی تو میں بھی ان میں ہوتا جو عذاب میں حاضر کیے گئے ہیں. فما نحن بمیتین. کیا یہ نہیں کہ ہم آئندہ کبھی مرنے کے نہیں؟ إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. ہاں جو پہلی بار مرنا تھا سو مر چکے اور ہمیں عذاب بھی نہیں ہونے کا. إن هذا لهو الفوز العظيم. دیکھ یہ بڑی کامیابی ہے. مثل هذا فليعمل العاملون. ایسی ہی نعمتوں کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنے چاہیے. ذلک خیر نزلا ام شجرۃ الزقوم. بھائی یہ مہمانی اچھی ہے یا تھوہر کا درخت؟ انا جعلناها فتنة للظالمین. ہم نے اس کو ظالموں کے لیے عذاب بنا رکھا ہے. انها شجرة تخرج في اصل الجحيم. وہ درخت ہے کہ جہنم کے اسفل میں اگے گا. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. اس خوشے ایسے ہوں گے جیسے شیطانوں کے سر. انهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. سو وہ اسی میں سے کھائیں گے اور اسی سے پیٹ بھریں گے. ثم ان لهم عليها لشوبا من حميم. پھر اس کھانے کے ساتھ ان کو گرم پانی ملا کر دیا جائے گا. ثم ان مرجعهم لإلى الجحيم. ان کو دوزخ کی طرف لوٹایا جائے گا. انهم الفوا آباءهم ضالين. انہوں نے اپنے باپ دادا کو گمراہ ہی پایا. فهم على آثارهم يهرعون. سو انہی کے پیچھے دوڑے چلے جاتے ہیں.
وَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ اور ان سے پیشتر بہت سے پہلے لوگ بھی گمراہ ہو گئے تھے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ اور ہم نے ان میں متنبع کرنے والے بھیجے. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ سیکھ لو جن کو متنبع کیا گیا تھا ان کا انجام کیسا ہوا. إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ خدا کے بندگان خاص کا انجام بہت اچھا ہوا. وَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ ان کو نوح نے پکارا سو دیکھ لو کہ ہم دعا کو کیسے اچھے قبول کرنے والے ہیں. وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ ہم نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو بڑی مصیبت سے نجات دی. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ ان کی اولاد کو ایسا کیا کہ وہی باقی رہ گئے. وَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ پیچھے آنے والوں میں ان کا ذکر جمیل باقی چھوڑ دیا. سَلَامٌ عَلَى نُوحٍ فِي الْعَالَمِينَ یعنی تمام جہان میں کہ نوح پر سلام. إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ نوکاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ بیک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ پھر دوسروں کو ڈبو دیا. وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ انہی کے پیرووں میں ابراہیم تھے. اِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ وہ اپنے پروردگار کے پاس عیب سے پاک دل لے کر آئے. اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَاذَا تَعْبُدُونَ انہوں نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کہا کہ تم کن چیزوں کو پوچھتے ہو. اِفْكًا آلِهَةً دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ کیوں جھوٹ بنا کر خدا کے سوا اور معبودوں کے طالب ہو. فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ پروردگارِ عالم کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے. فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ تم نے ستاروں کی طرف ایک نظر کی. فَقَالَ إِنِّي سَقِيمٌ اور ہاں میں تو بیمار ہوں. تولوا عنه مدبرين وہ ان سے پیٹھ پھیر کر لوٹ گئے. فراغ الى آلہتهم فقال الا تأکلون پھر ابراہیم ان کے معبودوں کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے کہ تم کھاتے کیوں نہیں. ما لکم لا تنطقون میں کیا ہوا ہے تم بولتے نہیں. فراغ علیہم ضربا بالیمین ان کو داہنے ہاتھ سے مارنا اور توڑنا شروع کیا. فَأَقْبَلُوا إِلَيْهِ يَزِفُّونَ تو لوگ ان کے پاس دوڑے ہوئے آئے. قَالَ أَتَعْبُدُونَ مَا تَنْحِتُونَ انہوں نے کہا کہ تم ایسی چیزوں کو کیوں پوچھتے ہو جن کو خود تراشتے ہو. اللہ خلقکم وما تعملون نہ کہ تم کو اور جو تم بناتے ہو اس کو خدا ہی نے پیدا کیا ہے. قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم کہنے لگے کہ اس کے لیے ایک عمارت بناؤ پھر اس کو آگ کے ڈھیر میں ڈال دو. فَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَسْفَلِينَ غرض انہوں نے ان کے ساتھ ایک چال چلنی چاہی
اور ہم نے انہی کو زیر کر دیا۔ قال انی ذاہب الی ربی سیہدین، اور ابراہیم بولے کہ میں اپنے پروردگار کی طرف جانے والا ہوں، وہ مجھے رستہ دکھائے گا۔ رب ہب لی من الصالحین، پروردگار مجھے اولاد عطا فرما جو سعادت مندوں میں سے ہو۔ فشرناہ بغلام حلیم، تم نے ان کو ایک نرم دل لڑکے کی خوشخبری دی۔ لما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحك فانظر ماذا ترى قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین۔ جب ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم نے کہا کہ بیٹا، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں، تو تم سوچو کہ تمہارا کیا خیال ہے؟ انہوں نے کہا کہ ابا، جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجئے، خدا نے چاہا تو آپ مجھے صابروں میں پائیے گا۔ اسلما وتله للجبین، دونوں نے حکم مان لیا اور باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا۔ وناديناه ان یا ابراہیم، تم نے ان کو پکارا کہ اے ابراہیم، صدقت الرؤیا انا كذلك نجزی المحسنین، تم خواب کو سچا کر دکھایا، ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ ان هذا لهو البلاء المبین، دا شبہ یہ صریح آزمائش تھی۔ وفديناه بذبح عظيم، ہم نے ایک بڑی قربانی کو ان کا فدیہ دیا۔ وتركنا عليه في الآخرين، اور آنے والوں میں ابراہیم کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا۔ سلام على ابراہیم، کہ ابراہیم پر سلام ہو۔ ذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، نیکوکاروں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ، دیکھ وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ وَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِنَ الصَّالِحِينَ، ہم نے ان کو اسحاق کی بشارت بھی دی کہ وہ نبی اور نیکوکاروں میں سے ہوں گے۔ وارکنا علیہ وعلی اسحاق ومن ذریتہما محسن وظالم لنفسہ مبین، اور ان پر اور اسحاق پر برکتیں نازل کی تھیں، اور ان دونوں کی اولاد میں سے نیکوکار بھی ہیں اور اپنے آپ پر صریح ظلم کرنے والے یعنی گناہگار بھی ہیں۔ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ، اور موسیٰ اور ہارون پر بھی احسان کیے۔ نَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، اور ان کی قوم کو مصیبت عظیمہ سے نجات بخشی۔ وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ، اور کی مدد کی تو وہ غالب ہو گئے۔ وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ، اور ان دونوں کو کتاب واضح المطالب عنایت کی۔ هَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، اور ان کو سیدھا رستہ دکھایا۔ تركنا عليهما في الآخرين، اور پیچھے آنے والوں میں ان کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا۔ سلام على موسى وهارون، کہ موسیٰ اور ہارون پر سلام۔ انا
كذلك نجزي المحسنين بے شک ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں انہما من عبادنا المؤمنین وہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے ان الیاس لمن المرسلین اور الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں اَدْعُونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ کہ تم بال کو پکارتے اور اسے پوچھتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑے دیتے ہو اللہ ربکم و رب آبائکم الاولین یہ خدا کو جو تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادا کا پروردگار ہے فذبوه فإنهم لمحضرون تو لوگوں نے ان کو جھٹلا دیا سو وہ دوزخ میں حاضر کیے جائیں گے الا عباد اللہ المخلصین ہاں خدا کے بندگان خاص مبتلاء عذاب نہیں ہوں گے وترکنا علیہ فی الآخرین اور ذکر خیر پچھلوں میں باقی چھوڑ دیا سلام علی الیاسین کہ یاسین پر سلام انا کذالک نجزی المحسنین ہم ایک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں انہ من عبادنا المؤمنین بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے وَإِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اور لوط بھی پیغمبروں میں سے تھے اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ جب ہم نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو سب کو عذاب سے نجات دی إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ میں ایک بڑھیا کے پیچھے رہ جانے والوں میں تھی ثم دمرنا الآخرين پھر نے اوروں کو ہلاک کر دیا وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ اور تم دن کو بھی ان کی بستیوں کے پاس سے گزرتے رہتے ہو وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ رات کو بھی تو کیا تم عقل نہیں رکھتے ان یونس لمن المرسلین اور یونس بھی پیغمبروں میں سے تھے اذ ابق الى الفلک المشحون جھاگ کر بھری ہوئی کشتی میں پہنچے فساہم فکان من المدحضین اس قرا ڈالا تو انہوں نے زک اٹھائی فالتقمه الحوت وهو مليم مچھلی نے ان کو نگل لیا اور وہ قابل ملامت کام کرنے والے تھے فولا انه كان من المسبحين پھر وہ خدا کی پاکی بیان نہ کرتے لبث في بطنه الى يوم يبعثون اس روز تک کہ لوگ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے اسی کے پیٹ میں رہتے فَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ ہم نے ان کو جبکہ وہ بیمار تھے فراخ میدان میں ڈال دیا وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِينَ ان پر کدو کا درخت اگایا ارسلناه الى مئة الف او يزيدون اور لاکھ یا اس سے زیادہ لوگوں کی طرف پیغمبر بنا کر بھیجا آمنوا فمتعناهم الى حين تو مان لے آئے سو ہم بھی ان کو دنیا میں ایک وقت مقرر تک فائدے دیتے رہے
فاستفتهم لربك البنات ولهم البنون. پوچھو تو کہ بھلا تمہارے پروردگار کے لیے تو بیٹیاں اور ان کے لیے بیٹے. ام خلقنا الملائکة اناثا وهم شاهدون. ہم نے فرشتوں کو عورتیں بنایا اور وہ اس وقت موجود تھے. انہم من افکہم لیقولون. دیکھو یہ اپنی جھوٹ بنائی ہوئی بات کہتے ہیں. لا انہم من افکہم لیقولون من افکہم لیقولون ولد اللہ وانہم لکاذبون. کہ خدا کے اولاد ہے کچھ شک نہیں کہ یہ جھوٹے ہیں. اصطفى البنات على البنین. اس نے بیٹوں کی نسبت بیٹیوں کو پسند کیا ہے. ما لکم کیف تحکمون. تم ایسے لوگ ہو کس طرح کا فیصلہ کرتے ہو. افلا تذکرون. تم غور کیوں نہیں کرتے. ام لکم سلطان مبین. یا تمہارے پاس کوئی صریح دلیل ہے. فَأْتُوا بِكِتَابِكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اگر تم سچے ہو تو اپنی کتاب پیش کرو. جَعَلُوا بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ. انہوں نے خدا میں اور جنوں میں رشتہ مقرر کیا حالانکہ جنات جانتے ہیں کہ وہ خدا کے سامنے حاضر کیے جائیں گے. سبحان اللہ عما یصفون. یہ کچھ بیان کرتے ہیں خدا اس سے پاک ہے. الا عباد اللہ المخلصین. اگر خدا کے بندگان خالص مبتلا عذاب نہیں ہوں گے. فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ. سم اور جن کو تم پوچھتے ہو. ما انتم علیہ بفاتنین. اللہ کے خلاف بہکا نہیں سکتے. الا من ہوا صال الجحیم. اگر اس کو جو جہنم میں جانے والا ہے. وما مننا الا له مقام معلوم. فرشتے کہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کا ایک مقام مقرر ہے. اِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُونَ. اور صف باندھے رہتے ہیں. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ. اور اے پاک ذات کا ذکر کرتے رہتے ہیں. اِن كَانُوا لَيَقُولُونَ. یہ لوگ کہا کرتے تھے. لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِّنَ الْأَوَّلِينَ. اگر ہمارے پاس اگلوں کی کوئی نصیحت کی کتاب ہوتی. كُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ. تو خدا کے خالص بندے ہوتے. فَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. لیکن اب اس سے کفر کرتے ہیں سو ان قریب ان کو اس کا نتیجہ معلوم ہو جائے گا. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ. اپنے پیغام پہنچانے والے بندوں سے ہمارا وعدہ ہو چکا ہے. انہم لہم المنصورون. کہ وہ مظفر و منصور ہیں. ان جندنا لہم الغالبون. ہمارا لشکر غالب رہے گا. تول عنہم حتی حین. ایک وقت تک ان سے اعراض کیے رہو. ابصرهم فسوف يبصرون. انہیں دیکھتے رہو یہ بھی ان قریب کفر کا انجام دیکھ لیں گے.
أَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ، کیا ہمارے عذاب کے لیے جلدی کر رہے ہیں؟ فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ، اگر جب وہ ان کے میدان میں آ اترے گا تو جن کو ڈر سنایا گیا تھا ان کے لیے برا دن ہوگا۔ وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِين، اور ایک وقت تک ان سے منہ پھیرے رہو۔ وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، دیکھتے رہو یہ بھی عنقریب نتیجہ دیکھ لیں گے۔ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ، جو کچھ بیان کرتے ہیں تمہارا پروردگار جو صاحب عزت ہے اس سے پاک ہے۔ وسلام علی المرسلین، پیغمبروں پر سلام۔ الحمد للہ رب العالمین، طرح کی تعریف خدائے رب العالمین کو سزاوار ہے۔